الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد سقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يؤتيك ربك فترضى صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام حمد و ثنا تعریف اللہ جی ذات پاک لایا ہے جے کو ثنا جے تعریف جے لائق جے جو شان بے مثل بے مثال یا شان میں کو شریک نہ ہے اکیلی ذات یا اللہ جو نہ صلاحکارا نہ مشیرا نہ وزیرا ساری کائنات اللہ جی محتاج اللہ کا جو محتاج نہ انہی جو ملکا انہی جی مخلوقا اوہی مالکا اوہی خالقا اوہی معبودا اوہی مقصودا جے اللہ ساری کائنات کے کن جمر سا پیدا فرمایو بے شمار صلاۃ و سلام مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخار نبی غیب دان نبی جی ذات پاک جے متھان جے پیارے حبیبن کریم جی آمن جو احسان مولا کریم ایمان وارن جے متھان فرمایا ایک ہلکی بستی آئے اجو اللہ جو خاص کرما کافی تعداد میں مجھے محبوب جا عاشق صلاۃ و سلام پڑھنے والا سچا غلام ان حق واری محفل میں شامل تھیا یہ محفل معمولی محفل نہ ہے یہ محفل ایمانی روحانی قرآنی محفل آئے اواں جو شریک تھن
وڈی برکت ا وڈی سعادت ا ہے اساں جی پاجے پندر میں پکا جن دل بر اسا کے گھرائے یہ کرم فرمایو ہے کو بھی خالی نہ مٹ امین سب سکار آئے ہو جڑے اواں دے سامو نات خانن تمام پیارے انداز میں اللہ اللہ دے حبیب دے شان پیش کیو خوش آمد نہ ہے جن دے سینے میں عشق رسول ہو وہ جھومی رہیا ماں تے ایہ سمجھا تھو جو کہاں میں سکون آرام آہے یار جی تعریف تھیندی رہے رات اچے ڈیں اچے اتھوں تہاں جو نہ تھیندو یہ سمجھو جے محفل میں سکون آرام وا محفل خدا جی بارگاہ میں قبول آ کیڑا بھی بانا ہیں جن تے اجتماع بار ہے وہ پانی قسمت روان سبھی سکھ سان محبت سان نسبت سان وہ درود پاک جو نعرو بلند کیو جو ہاں جو نعرو میرو خان کے شہر میں پڑھا خاص ایمان وارن جو معمول آئے دیو بندی ہو جائے بریلی ہو جائے یہ ضرور سب کہیں پیارو آئے کریم جی خدمت پاک میں ایک صحاب کاش ڈھکل کھڑی آئے سلام عرض کریں سرکار سلام جو جواب دینو یا رسول اللہ یہ مچھی آ ماں بازار ماں خرید کئی آئے مجھے گھرواری کافی ان کے بچائے باہر نتی چمرے پئی جی آئے تی آئے پان کری مر کے تھو پیو میں تو لٹو لا مچھی کری مجھے سامو ان غلام حاضر کری آئے میں تو مچھی دے خبر چھا سبب آئے تو کہ باہر سر نتی کرے یا رسول اللہ ماں پانی میں ہلی رہی ہم ایک اہاں جو غلام درود بلند آواز سے پڑھو ماں بدھو وہ یاد ماں کیوں ہے بس یہ درود جی برکتہ باہر تھی مکہ سارے پان فرمایا تا علی یہ درود لکھ بدھان ایہو آئے ایک مچھی محبت سے درود بدھے باہر نتی سارے پئی پر جو کو مملش کا سان درود پڑھے بدھے باہر سر نکل دی چاو الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلک و صحابک یا حبیب اللہ اعتراض آباد بندن جو دیا حرف ندا ہے یہ حاضر جو آہے حضور سے پرے یا انہیں جی اکلت افسوس آئے سمجھت افسوس آئے یاد نسبت مجھے نبی سن آئے یاد دیوانا چاہیے ہیں ارے تو غلامن یا سید یا حبیبی مجھا محبوب قیامہ کو پڑھے آئے درود پڑھن تھا قیامہ کا بادی ہندہ اسا کے سمجھائیو سرکار فرمائے تو جن جے سینے میں اساں جی سکھ نہ ہے یہ درود ملائک پہچان تھا سبحان اللہ دعوے شخص ہیں جن جے دل میں سچی مجھے محبت اسمع صلاۃ اہل محبت و عارفہم اہل محبت ہمارو کاتب درود پڑھے تو اساں بدھو بھی تے رسول بھی تھا
انہیں بدن دی محبت جی کمی آئے فقیر چھا کرے عدلی بدبختن جن جے سینے میں سکر سائیں دیا ہے خدا جو قسم مجھ آقا درود پان بدھے تو پہ من قسم پڑیس درود پاک بلند آواز سائیں وڈو کامل ہستی تھی گزریو ہے سبحان اللہ
اور جہاد انگریزن سان کیو تھو بھاو دے شہر میں ایک عزیز والد سائیں کے بندوق جو فیر کیو باہ میں زخم جاری تھیو اسپتال لارکان میں داخل تھا سبحان اپریشن ڈاکٹر باہ کاٹے تھو رات جو حضرت سائیں رحمت اللہ امروٹی طبیعت جو پچھڑا آیا ہن یہ کمرے میں قدم رکھن تھا نظر بابے جی پاپ تہرے تے پاتی تو بابے جی اکھر میں گوڑا چاہیا فرمایا تا گل محمد رو نہ تو دھن کو ندھن کو نہ ہے ادا مرشد وارو دھن کو ہے بدبخت وہ ہے جے پیر کامل نہ ملے ہوا ہے اخر من تزکا وہ پاک چھو وہ نادی چھو وہ کامیاب چھو جے کو پاک چھو لکھندا سوچا کرم جے دل جو تجکو کیو جو تجکو دل جو پیو نہ کرائیندو پیر کامل کرائیندو ترکین فرمائی دو اللہ ہو مضمون دے پاسے دیو پال فرمت بچہ رو نہ کرم تھین دو کچھ سائیں بیٹھا ہیں فرمائیں دا گل محمد دس آسانی کم تو کر ارے بیو کیر دس رے پیر مرے بیو کیر دے خدا جو قسم مرشد دے جو خیر خواہ ہی کو رکھو رسمی ملا تقیندہ تھی دنیا کھیسے دے اے کامل پیر تقیندہ تو نہیں دل دے دس آسانی کم توں کر قبلہ حکم فرمایو تو لکھ صلات جو کریم دے موکل لکھ درود جو کریم دے موکل حق میں دعا بھی ویا ہلیا رات خیر جی گزریا صبح نے وقت دے ڈاک وطن تھا پان فرمائن تھا تم باہ نہ کاٹائیں گے شاہ صاحب چھو رات پیر کامل آئیو جن جو فرمایو تو لکھ صلات جو پر تو شاہ صاحب جنون تو نتھی نشو نہ ہے جنون نہ ہے پیر کامل جو حکم سلاد میں برکت آ ڈاکٹر مرتیا والد سائن درود پاک شروع تو درود پاک پاک ہے نا تو یہ میں لا شریک بھی شریک ہوں ان میں تھا ان کا وہ دیکھ لیو کرو پاک ہے ملا تو توجہ کو نہیں کو خدا جو قسم جو آئے درود میں آئے ہزار نے کی ایک قدر ایک دفعہ درود نبی دے لکھ دفعہ وہی کا ہے یہ تو کر پتہ نہ چھے تو جو شہر تو جو گوٹا ان میدان میں اتھی بھی جب کہہ بھی ہو ماں اعلان تو کیا اگر میں تو بجے مسلک دلار کر وہ نکھار بات تو بات کرے چاہو تمہیں مسلک میں شاملہ اتھے رہی مہرک مومن میں یہ مدینہ سامو ناجر میں تو یہ پہنچ سکول کرنے میں کون ہے کو تو پہنچے کو مطمئن آئی کون کو او تو عشق نبی جو آئی کون کو ٹھلو واز نصیتا یاد رکھو واز واز تر ہے آئے جن دل میں جو پار ہوگا لی ہو جلن بابا سائن درود پہنے جارے 50,000 تے پہتا ہن یہ رات جو وقت بارہ وجی رہے ہن ہمیشہ بابا سائن مراقب میں رہن دا بس اچانک اوچ تو وہ سارو کمرو موتر تھی خوشبو حیران تھا ساجی خوشبو لٹو جو کھائی لائے نے یتیمن جو یار بے وہن جی واہ ندن کے دھن جو دھنار آمنا جو لال بطول جو ابو حسرین جو نانو سامو آئے واہے نر بابے ساجی پتیا بابے دا کی جائے رمانتا پٹر بوڑھا نگار میں کے دکھائے تھا پیا
کرو کریم آئے کاتھے بھی تو رہے حدیث پاک کے لیتے تو کتاب تو کہ کیلی خبر تو کہ ملا بدھائی نہ کو نا ہمیں کنٹو تھول گئے مجھے امتی کے پیر میں یہ بھی میں کے بار بچے تھو کاتھے بھی تو رہے درد تو کے بچے بار سائی تے تھے عزیز نو علیہ مانتم اہاں جی ہر تقریب مجھے نبی کے بارا چھو بارا نبی حاضر آئے نا تو تو بار تھے رہے تو نبی مدینہ میں تو رہے تو میرو خان میں دکھو تو کھے بچے بار سائی دے چھے چھو حاضر آ نبی کائنات جا پردا وہ چند رات کائنات جا پردا لگ تک سائی کھڑے چھے جانے دل در جا لو ساری دنیا انگی آئے یہ ہتھ دے سینے جو دارو آئے سجو کمرو خوشبو سا مواتر تھیو فرما دو گل محمد بھی داہ نہ کر پان کریم او ہتھ ید اللہ فوق ایدی دیکھیں اللہ پانچ ہتھ سجو آئے صحابہ کرام ہتھ جے مطلب نبی جو ہتھ خدا فرمایا مجھا موت جو ہتھ نہ ہے مو جو ہتھ وما رمیت اذ رمیت ولیکن اللہ رما مو جو سائی مٹھ بھرے اوچے تو کافر نے مٹی خدا فرمایا مجھا نبی تو لو شری یا مٹھ مرا شری جانے رمائندہ اخی میں کہ بچے امت جو غم آئے
مجھے گناہ دارو مجھے قیامت جارے کیا کتی سچ کرے پچھو تیرے قیامت جو جارو تھی دو نفسی نفسی رب مقام ہوں دو اساں بڑا گناہ دارا مشروع کنا سے تا آدم علیہ حلو عبل بشرا یا آدم دعا گھر بڑو جارو آ سج متھوں بیٹھو آ گرمی میں بڑھوں تھا پیا آدم فرمائیں دو میں کنت جو کنو کھا دو آ مارد خدا کے نتھو کرے سکھا دو اذهبوا الى غيري ونو کہ بے دے تا ہر نبی یہ چوندو جڑے گنہگار ایندا عیسی علیہ السلام وٹ کاتے ایندا وایز کال عیسی ابن مریم یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم مصدق لما بین یدی من التوراۃ ومبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد سارے سلام خدا پانچ امبر ماں پیدا کو پی نہ ہوئی سارے سلام کے ہی چون تھا ماں کیا مجھے کسو ہی چون تھا تو جنس جنس مو تھی دیا ہے نبی جو ابو بھی انسان اما بھی تو ارے نور کیوں چھو ارے چندرا عیسا جو ابو کن ہے بنا پی جے خدا کیوں تو بچوں پیدا کرے آدم کے نہ ابو نہ امایا مٹی جے پیڑ نہ خدا بی بی حوا علیہ السلام خدا آدم جی پاس ہی میں پیدا کرے تو جی خدا ہے لگار تے قادرہ تا آدم کے بنا پی ماں جے پیدا کرے بی بی حوا کے بنا پی ماں جے پیدا کرے عیسیٰ علیہ السلام کے بنا پی جے پیدا کرے تا خدا ہے لگار تے قادرہ آمان جے پیدا منو لگے پیدا کرے تا کرے سکے ہر نبی چوندو اذهبوا الى غیری یعنی اساں بارا گنہگار منا تو کے نکی تے نازا اساں تے کریم دی کرما نظر تے نازا ہے تے کیڑی خبر ہے نظر کرم دی کیڑی ہے بتاں دے کلمہ پڑھا ہیں ورن دے کلمہ پڑھا ہیں جبل دے کلمہ پڑھا ہیں تو کے پتہ ہو اج بھی مجھے ایمان ہے یہ نظر کریم دی پچی رہی ہے جڑے ایندا عیسی علیہ السلام او عیسی تو اے شان وارو جما ساتو پاجی پاکائی بیان کئی پاجی والدہ جی پاکائی بیان کئی اج گھر دعا تے خدا دی کے تارے فرمائی دا چھا اذهبوا الى محمد ونا محمد مصطفی دے اساں دا جڑا بند ہے تھا کدا اغسلی یا سید علی اغسلی یا حبیبی اغسلی یا رسول اللہ رب قریب پہنچے قدرت سان یہ آواز پہنچائی دو تیرے آواز دربتے پہنچائی دو ایک وہ وقت ہوں دو جو موجو سائن سرکار نوران تمو میں تشریف ہوں دو کیر ہوں دا ازواج بطہرات کیر ہوں دو مولا علی شیر خدا قریب مجھے بھر میں بیٹھو ہوں دو ایک پاسے کا حسن ہوں دو بے پاسے کا حسن ہوں دو سیدہ بطور بابے جا کوئے رٹھی ہوں دی دیرے موجو نبی آوال بزو گناہ گارن دو اچھی کھڑو چھی دو اکھر ماں پانی اچھی رہ دو بزور دامنا کو اچھی میری پوندی مجا بابا اچھو کا چھاچھو اچھو تو رہن فرمانتا نیاری اچھو میں سمجھے روئی رہی آئے اچھو جیتا ماں دعا گھر وہ تم دعا گھر اچھو جی ماں ہتھرا کھڑا تو ہتھرا کھڑا اے جا دعا نبی جی ہوندی اے جا دعا ماں بطول جی ہوندی دوستو اوہ دل بر روئی رہو آئے اللہم امتی بس جنہیں سائیں ذات پاک ہی فرمائیو جبریل میں امت جے غم میں رونا تو خدا قرآن نازل کیو بڑو دل سو آئے وَلَسَوْفَ يُوتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْدَا مجھا نبی قریب تو کہ ان سے اترو تو راضی رہنے یاد رکھو ان آدم سمجھنا نہ سمجھن دا تا ہر پیغمبر آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تا ہر پیغمبر رضا رب دی تربی ان آدم مجھے اللہ رضا نبی دی تربی آئے دوستو تا دھرکا ہو دن رکھو اوہ جے دامن کو چھڑیو آئے دھرکا ہو انشاءاللہ تعالی میدان قیامت میں مجھو پرین اولے گولے پانچے غلام رکھے بھاکرن پر تو کاتے پاچی سے بندے دل بر پہ چلو
یہ مصحب نبی سائیں جن تشریف فرماتے ہیں سیدنا مصحب کیری پیوا بھئی باہو زخمی ہیں پٹھی میں تیر لگو اور ہر خانے کیری پیو اچھلا کر دو مت یا اللہ اج مجھے دعا قبول کر مجھا ہارے پویا پرسان اج مجھے موت کری مجھے پاک قدم رتے کر تاتے مجھے دل برد تاتے مصحب رب پاک دعا قبول کر نظر جو کر سائیں تھوڑے پندر بھی جو حلی کولے سے کہتو رکے چھوٹو نظر مجھے کریم دی پاتی پانچ رکھا کے پیرے اشارہ فرمائن کا مصحب تو ہونا چو اج ماں پار پندر کے رکھا کری کریم ذات ہے مٹھا سائیں جو کو دل برد ہن وقت ہن عالم دنیا میں پندر کرے مجھے غلام لے آچے کرو پر ہوتے بھی تو نہ بجنے دل برد پار پندر کر لی جرے مجھو آقا قرب جا قدم بھرے انجے مچھا آئیو پر مصحب چھا حقیقتا چھا تو جو رضا چھا وسیعتا مجھا سائیں محلات حضر کا خدا حضر قبول کر چھا تو کرے پانچ موت و خرنے بھی جی قدر پاک اندر کے چپنا سا چمی دین دویو عشق جو دو نکر دویو دوستو کوشش کو نسبت سائیں سا پختی رکھو قرب کیا مچ جو آئے نسبتا اج مہن جا خیال کادے ہن کون جو خیال گدھا دیا کون جو گھوڑے دیا کون جو کتے دیا کون جو چوری دیا کون جو زنا دیا مبارک ہو رہی ہے جن جو خیال مدینہ دیا جو مدینہ ہاتھ کھڑے جو مدینہ جو مدینہ مکہ المکرم بیت اللہ مدینہ میں رسول اللہ مکہ المکرم میں آب زمزم مدینہ میں آب کوثر بیت اللہ سن جو کعبہ مجھو آقا دل جو کعبہ دوستا وقت کھلوں گزری آئے ماں تکیلا نہ بیٹھوں بس محبت جا کلمہ محبت محبت کپی محبت چھو او ملا کن کھل محبت نا چیز کے چیز کر دیا محبت انہی مقامتیں پہچائے جاتے جو پہچی کون سکے تو سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ شکل جو ساتو زبان جو باتو ذات جو حبلی تیرے سکوارو پیٹ نمی سا پکتو کے آج میں سمجھاتا ہوں تاں جو پیٹ پکتو آئے تاں جو پیٹ پکتو آئے امیردہ جہے پیچ آخی دمتی ہلو تو جو حد ہوں دو مجھے سرکار جی پاک دم ہے عشق جہے بٹھے میں بلال پچی لال سے جہے فاتحہ نشان میں مجھے دلبر مکہ المکرم میں قدم فرمائے تھو نبی جی پاک قدم جی محابے کفر کافور تھیو سجے مکہ میں ذکر جو نارو بلند تھیو فرمائن تھا علی کا تھیا مولا علی شیر خدا شاہ مردان شیر ازدان قوت پروردگار خوشی نہ ہے خوش آمد نہ ہے ما خوش آمد کے تھکانا علی کہنا نبی جو ویرا علی کہنا صحابہ جو مہیرا علی کہنا مومن جو امیرا علی کہنا سنن جو پیرا ہے کیر پریا یہ حق لیا آپ کو سر جو مالک نبی ہوں دو ویران وارو مجھو علی ہوں دو علی ہوں دو دیکھ حکم کندو نگالی دیندو رہندو یاد رکھو جو کو دل میں رکھو رہتے پرے روتے بنا کو تھکا پہ کھائی دو روز میں پانی دو اسا نبی جی ہنجے قدم میں روز آمین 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 رکھو تو پاچے نماز طریقہ نہیں گائے ہوں دکھو تو پہچے سنوکہ جو بند ہیلہ بند وسیلہ بند جو ہیلے وسیلے سا مانو گربوں میں پہچے تو سب بند کرسے شرم کو نہیں کو تو جو ابو دارو یہ نہ ہو انہا مسلک جو ہو ہیلہ وسیلہ قرآن بشیندہ اذان توندہ خیر خیرہ تو ہوں دی ہوں نئی محرم تے بارے رب لول یعنی شریح ہوں دی سب کچھ ہو دو تو سب بند کرسے جائے میں نالو اللہ جو نپے بسم اللہ اللہ اکبر کے ڈھول کرے تو مجھارے پھیرا دے جائے دی جائے گی چھوڑو توجہ رکھ انسان کے سامنے رکھ شام جی وقت میں تنجھے مدرس یا چھوکرا مچھن تے تھال کرنے شہر میں فکر وٹھن تھا گوڑے تو اما جی نالے بے یو تو اللہ حلال آئے بے کہ اسا جو حرام آئے بے ہی مرم کو دے امام پاک اللہ حرام آئے
یاری غوث پاک لا حرام باری سائیں جڑا حرام شرم کو لیکو تو جا بھت حلال اسان حرام جے تو جے اسان بھی حلال ہے انسان کھولا چلیو پٹری چلیو ہے وری مجھے چیلنج تھی یہ چلے تو میدان قیامت میں نبی شہادت کرے تے کے تے بھی شہیدا جے کو نبی جی آل مرے تو شہید ہے مومنو بیا در چنگن پر در نبی جی آل جتھو اللہ حب آل محمد مات شہیدا جے کو نبی جی آل میں اکڑی بوٹے دم دے تو وہ شہید ہے شہید ہے ملے کے کہری خبر نبی جی آل نبی جی آل کہری بیار سال ہے بھلی آئے اگر کو نبی جی آل جو پان جنو نہ سمجھو یاد رکھو بڑے رہ تھیندو زمین آر تھیندو سرکار تھیندو نام تھیندو حاکم تھیندو سید کو تھی نسکندو ہمیں دعا گھروں تھا پیا نماز بے پیار جی پہنی آئے بدا تو دینو سا ضرور قبول کرو ایک ایہا دعوتا دعا کھاں بعد نماز سے دعا کھاں بعد سلام تھیندو اے ملہ چوے تو سلام نہ پڑھو ارے کمینہ چھو سلام حاضر رہا یا انداز سلام اج بھکم قرآن میں آئے یا ایوہ اللذین آمنو ان اللہ ملائکتہو یسلون علی النبی بے شک اللہ اے اللہ جا ملائک ملکم تا صلات نبی علیہ السلام رہے ملائک بھی شریک لا شریک بھی شریک مومن بھی شریک ایمان آرہ بھی شریک بے ایمان ہو جائے تکا بجھلے صحیح ہے اللہ بھی شریک ملاک بھی شریک یا ایوہ الذی آمنو ایمان آرہ بھی شریک بے ایمان ہو جائے تکا بکھائے جائے جے میں لا شریک شریک شان وزیح و کرم بارو آئے خدا جو قسم کھنی چاہاں تو دنیا جا سب وزیفہ ہے قطر اے وزیفہ آل آئیں بالا اے وزیفہ ان حدیثہ ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرہم علی صلاة فرماتا جائے قصر سا درود اسارے موکل قیامت دھارے وہ سب نہیں کہا مجھے زور بھیجو ملنا اسارے حت نبی دامن مہدو تو جو حت فیرون جی دامن مہدو جو جلیے پوئیوں ہاں سبحان انہیں جب پجھا لگن دو اسنگ دلبر خدا بخشے دے خدا اسنگ پندر پاکو بخشے دے خدا اسنگ چار آرہ بخشے دے خدا اسنگ علی بخشے دے حسین بخشے دے خدا اسنگ کربلا دا شہید بخشے دے آمین تو آمین تو او یزید سنگا دوں دو کتاب آتوں جو رشید ابن رشید دسو انیم دسو ہوڑے ہوڑے بنی لارکانی وہاں جاؤ دیکھو کہاں او مدرسہ مولانا خالد کا اس میں کتاب پڑھائے رشید ابن رشید لکھے تو حضرت امیر المومنین شرم کو نہیں کو حضرت امیر المومنین یزید علیہ رحمت تو جو عزیز امیرہ اصلا جو حسین امیرہ اصلا جو حسین حسین ابن علی حتمہ دیکھا لو نبی سائیں صاحب قرآن حسین نات کے قرآن حسین جو نات کے قرآن آئے حسین حسین آئے اسو کربلا جائے میدان اکھے کہنے ستر جوان ہیں خود ہوں بارہ ہزار یزیدی ہیں واہ حسین استقامت کے سلام دنیا صبر کے سلام
تنجي قرباني کے سلام تنجي خیرات کے سلام حسین حسین ایلو اما بچو نجرین دی مٹھا سا ایلو اما بچو نجرین دی دیرے حسین پانجے بچرے آب رکھا موکلائے تھے بھاکر پائے متھو چمے تھو بابو بچو روئی تھو بابا ایک کرے مذہب میں جو ابو شہید تھے تو ابا جو کو وجہ موٹی کو نہ دے تو موٹی نہیں دے بابا ماں کے حکم کرتا ماں شہید سا پٹا سارو میدان لاشن سا بھرے پیوا تو ہکلو رہے ہوا بابا تو منسل مجھے آر جو قیامت قائم رہ دو جنہیں ہونے مدینے میں تو مجھے نانے کے سلام رہ جائے تو نانا سا تھا ہیلا کچھ گدری واہے جنہیں حسین گھوڑے تھے سوارا اللہ اللہ عشق جی مستی میں آئے دروازہ آسمان جا کھولے چھے خدا نانو نبی سرے رہے واہے بابو علی سرے رہے واہے اما بچون سرے رہی آئے اللہ اللہ آج دنیا ہوا فیہا کو حسین بھرجی چکو آئے اچانک یہ گھوڑے سوار پہتوا حسین ماں تو جو مہمان آیا مدینہ جو مسافر آیا تنجی جانے سورا جو ماں خط کھنی آیا خط بدنے گنڈیا جی میں کپڑا ہے اسکر جا کپڑا ہے اکبر جو چولو آئے کاسر جو چولو آئے گنڈی کھولے روئے چو پانا فرمائے تو بچا ماں سارو ساتھ قربان کرے چھلی آئے ماں کہے کپڑا پار آیا اللہ اللہ وہ سائر سگرا جی بابے نے پیغام موکلو آئے صبح جو درتے رہے تھی جی کو لنگے تو بھی اندر بیتے اکبر ماں جو ابو حسین کا تھی آئے ماں جو ادر اکبر کا تھی آئے شام تے تھی موٹی تے تھی صبح جا ویل پکی موٹن تھا اللہ اللہ روئے تھی مجا مولا صبح جا پکی موٹی آیا اینا ساتھ مجھے کون موٹی آیا دوستو جاتے باہ بارے ہندو ہو سرے مٹا سائیں تو خیلی کہی خبرہ دا چھا ہو چھا جے کریں قرآن خاطر قربانی حسین کے تمنا نئی بادشاہ کی جن جو نانو نبی ہو جائے بابو علی ہو جائے مسلم مدینے میں ہو جائے یہ قولیوں کے کئی بادشاہی آئے زال میں خط لکھی مجھے سونے کے برائے خدا یہ تقدیر میں یہ ہو مٹھا سے کوشش کو مٹھا دعا گرد خدا یہ وقت قبول کرے عقید و صحیح رہے آخری دورہ خدا نفس امارے کو بچائے شیطان کو بچائے خدا سا جو پاکستان اکسا مالا مال کرے خدا ہر برائی کو مملک کے بچائے رب بنا و تقبل منا انکا انتا سمیر علیم و تبا لینا انکا انتا تواب علیم یا الہ العالمین یا عالم جا اللہ اسان جا حترہ قبول فرما مجھا اللہ دعا قبول فرما مجھا مولا ہے تو جابانا ہے غریب پانجا گھر چھڑے تو رب کی راضی کر رہا تھی بجا سائیں لیکن پانجا کرم کھا پڑے لکر مجھا مولا کری کمی تھی کری کھوٹ تھی کوئی بجا خزانہ تھی مجھا مولا دینے میں سوار ہوا مجھا مولا تو کہ بنی شان جو واسط ہوا مدینہ والا سائی میں تھی گمبت خضرہ میں تھی مجھا سائی کے پاک بچے جو واسط تھی مجھے نبی زلفن جو واسط تھی مجھا مولا کربلا جو شہیدن جو واسط تھی مجھا اللہ حسین جو خون میں تھی مجھا مولا اسے جو خون میں تھی مجھا اللہ بی بی زینب جو سرور میں تھی مجھا اللہ اما بطور جی چادر میں تھی اسے جہاں تیرا فرمان نیک تمنا بری کر مجھا مولا مزہی بجی پارت تھی ماں بی مار جی پارت تھی مجھا مولا بڑا ہوں بدے ہوں تو جاؤں مجھے اولا جی پارت تھی مجھا سائی جے کی مجھے جہان سوتاری تکے تنجے جے کی مجھے جہان سوتاری تکے تنجے انہوں جی عبد لطیف چاہے تو نے کبھی آئے کار ادھرک اے نبو جان اللہ ادھرک اے نبو جان قبر جی پارا تھی قبر جی پارا تھی اللہم اغفر لنا قبل الموت ولا حمل عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تعذبنا يوم القيامة انك على كل شيء قدير مجا اللہ اسا جولی گناہ جو کرے رہا فرما گناہ جی ماتی ملے نفس ہمارے کھا بچا شیطان کھا بچا مجا مولا مجا مولا فقر پاکر تندسی کھا بچا I don't know.
سيدنا محبوبنا محمد وآل بيته